قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بعدائے توحید کے متوالوں، شمع رسالت کے پروانوں، غوث و خواجہ کے دیوانوں، آئیے ہم اور آپ مل کر آقائے نامدار، مدینے کے تاجدار، دونوں عالم کے مالک و مختار، حضور سراپا نور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں اپنی محبت اور غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے باواز بلند درود شریف پڑھیں. پڑھی اللہ و شفیعنا کریمنا مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ صلاتم و سلام علیک یا حبیب اللہ. ایک بار کلمہ طیبہ پڑھیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. درود شریف وہ خزانہ ہے، وہ نعمت ہے جس کے لیے رب قدیر نے ارشاد فرمایا ایمان والوں سے کہ میں اور میرے فرشتے درود پڑھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا 22ویں پارے میں کہ میں اور میرے فرشتے درود پڑھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، اے ایمان والو تم بھی خوب خوب درود و سلام پڑھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اللہ رب العزت نے حکم دیا ایمان والوں کے لیے، تم خوب خوب درود و سلام پیش کرو. کس پر؟ اللہ کے محبوب پر. کیوں اور اس کے پڑھنے کے فائدے کیا؟ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی میرا امتی محبت اور عقیدت کے ساتھ مجھ پر درود شریف پڑھتا ہے تو جب وہ ایک مرتبہ درود شریف پڑھتا ہے تو رب قدیر اس کے ایک بار درود پڑھنے کے بدلے میں اس کے 10 گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. یہی تک بس نہیں کیا، آگے آقا ارشاد فرماتے ہیں اس کے 10 گناہ معاف کرنے کے بعد اس کے نامۂ اعمال میں 10 نیکیاں درج کر دی جاتی ہیں، اس کے 10 درجات بلند کر دیے جاتے ہیں اور رب قدیر اس کی طرف 10 مرتبہ رحمت کی نظر سے دیکھتا ہے. سبحان اللہ، کتنا مقدر والا ہوگا وہ جو درود شریف کا ورد کرنے والا ہوگا. اور درود شریف کا صدقہ کہ کسی نے اپنے مرحوم کو خواب میں دیکھا، کہ خواب میں کیا دیکھا؟ کہ اس کے مرحوم پر، یعنی کہ جو اس کا بیٹا یا بیٹی کوئی فوت ہو گیا تھا، تو اس کو خواب میں دیکھا کہ قبر میں اس کی عذاب کے فرشتے مسلم، عذاب ہو رہا ہے. دیکھا آنکھ کھل گئی، کیا کر سکتے تھے؟ توبہ و استغفار کیا جا سکتا تھا، قرآن شریف کی تلاوت کر کے ثواب بخشا جا سکتا تھا، کچھ صدقہ خیرات کر کے ثواب بخشا جا سکتا تھا، اس کے علاوہ کچھ اور نہیں کر سکتے تھے. ایسا نہیں تھا کہ ہم وہاں جا کر کھڑے ہو جائیں اس عذاب کو ہٹا، نہیں کر سکتے تھے قبر میں جا کر. لیکن پھر اگلے دن یا ایک دو دن بعد پھر خواب میں دیکھا
تو جس قبر میں جس قبر کے مردے پر عذاب ہو رہا تھا اب اس میں عذاب نہیں بلکہ رحمت کے فرشتے موجود ہیں اور اس کی قبر کو نور سے روشن کر دیا گیا ہے. ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے جنت کے باغوں میں سے ایک باغ اس کی قبر. اس نے پوچھا کہ میں نے پہلے خواب میں دیکھا تو تیری قبر میں عذاب تھا, عذاب کے فرشتے مسلط تھے, تجھ کو عذاب دیا جا رہا تھا, لیکن یہ تبدیلی اچانک کیسے آئی؟ تو اس مرحوم نے جواب دیا کہ اس قبرستان سے ایک اللہ کے نیک بندے کا گزر ہوا. جو اس قبرستان سے گزرا تو درود شریف پڑھتا ہوا گزر رہا تھا, کچھ دیر ٹھہرنے کے بعد اس درود شریف کا ثواب اس قبرستان کے مردوں کی روحوں کو بخش دیا. رب قدیر نے اس کے صدقے میں اس قبرستان کے تمام مسلم ارواحوں کے گناہوں کو معاف کر دیا, ان کے عذابوں کو اٹھا لیا, ان کی قبروں میں رحمت کی برسات شروع کر. سبحان اللہ, پڑھیے درود شریف. اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا کریمنا مولانا محمد بارک وسلم صلوا علیہ صلاتاً و سلاماً علیک یا رسول اللہ, صلاتاً و سلاماً علیک یا حبیب اللہ. میں نے قرآن مجید فرقان حمید کی آیت تلاوت کی, قل ان صلاتی و نسکی. رب قدیر نے اپنے محبوب سے اشارہ کیا, اپنے محبوب کو حکم دیا, اپنے محبوب سے کہا اے میرے محبوب تم اپنی زبان حال سے ایک بار کہہ دو. اے میرے محبوب اپنی زبان سے کہہ دو, کیا کہلوانا چاہ رہا رب, ان صلاتی و نسکی, کہ جو میں جو نمازیں پڑھتا ہوں اے رب یہ تیرے لیے, میری قربانیاں میری عبادتیں اے رب قدیر تیرے لیے ہیں, وہ محیایا اور میری زندگی یہ بھی رب قدیر تیرے لیے, وہ مماتی یا الہ العالمین میری موت بھی تیرے لیے ہیں. سبحان اللہ, رب قدیر اپنے محبوب سے کہہ رہا ہے میرے محبوب تم فرما دو, تم جب کہہ دو گے تو میرے اور بندے بھی یہی کہنا شروع کر دیں. سبحان کہ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. تو آج ہم بھی کہتے ہیں اللہ ہماری نمازیں تیرے لیے, ہماری عبادتیں قربانیاں تیرے لیے, زندگی تیرے لیے, موت تیرے لیے, کیونکہ تو ہی تمام عالموں کا رب, تمام جہانوں کا رب تو ہے. جب ہم دل سے خشوع کے ساتھ جب رب کی حمد و تعریف اس طرح سے کریں گے, اپنی زندگیوں کو رب کے سپرد کر دیں گے, اپنی موت کو بھی رب کی رضا کے لیے کر دیں گے, تو رب قدیر اپنے بندوں سے راضی ہو جاتا. لیکن حالات اس کے خلاف ہوئے پڑے ہیں. آج ہم زندگی جی رہے ہیں تو رب کے لیے نہیں, حالانکہ رب قدیر نے فرمایا وَمَا خَلَقَتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. میں نے انسان اور جنات کو جو زندگیاں بخشی ہیں, ان کو جو میں نے حیات دی ہے, ان کو جو میں نے جسم دیا ہے, اس جسم میں جو جان دی ہے, اس لیے دی ہے تاکہ وہ میری عبادت کرے. کہ انسان اور جنات جو پیدا کیے ہیں کیوں کیے ہیں؟ اس لیے کیے ہیں کہ یہ قوم, یہ میرے بندے میری عبادت کریں. لیکن آج ہم اس کی عبادت سے مڑتے جا رہے ہیں, اس کی عبادت کو بھولتے جا رہے ہیں, اس کے احسانوں کو بھولتے جا رہے ہیں. ہم اس کا ایک بھی احسان کا شکریہ ادا نہیں کر سکتے, اس کے ایک بھی احسان کا ہم شکریہ تمام زندگی ادا کرنا چاہیں تو ہم سے پورا شکریہ ادا نہیں ہو سکتا. لیکن وہ پھر بھی کسی چیز پر احسان, اور اس کی مثال وہ ہے کہ ایک ایسا شخص ہوگا جس کی لگ بھگ 400 سال عمر گزری ہوگی, قیامت کے دن حساب کتاب ہوگا,
اس نے 400 سال دنیا کی زندگی میں اللہ ہی اللہ میں گزارے ہوں گے، اس نے گناہوں سے بچا ہوگا، رب کی عبادت کی ہوگی، اس کی تعریف کی ہوگی، اس کی پاکی بیان کی ہوگی، جب قیامت کا دن ہوگا نیکیوں کا ڈھیر لگا ہوا ہوگا، اس کا نامہ اعمال تولا جائے گا، نیکیاں ہی نیکیاں ہوں گی، گناہ نظر نہیں آئیں گے، حکم ربی ہوگا کہ جاؤ اس کو میری رحمت سے جنت میں لے جاؤ، کیا حکم ہوگا کہ میری رحمت سے اس کو جنت میں لے جاؤ، جب اتنا وہ سنے گا وہ رب قدیر کی بارگاہ میں عرض کرے گا یا الہ العالمین، اے مالک و مولا، میں نے 400 سال تک تیری عبادت کی، میں نے 400 سال تک اپنے ماتھے کو تیری بارگاہ میں جھکایا، میں نے تیری تسبیح بیان کی، تیری تعریف بیان کی، تیری پاکی بیان کی، میں نے تجھے سب سے بڑا مانا، سب سے بڑا جانا، اور میں نے تیری ہر طرح، ہر وقت، ہر سانس تیری تعریف بیان کی، اے رب قدیر وہ میری عبادتیں، وہ میری نیکیاں جن کا یہ ڈھیر لگا ہوا ہے، ان کا بدلہ کہاں ملے گا؟ کیا آج تو اپنی رحمت سے مجھے جنت میں دے رہا ہے تو میری نمازوں کا بدلہ کہاں گیا، میری عبادت کا بدلہ کہاں گیا، میرے ذکر و اذکار کا بدلہ کہاں گیا؟ اتنے میں حکم ربی ہوگا، اے فرشتوں جاؤ اس کو جہنم کے راستے لے جاؤ، جہنم کے قریب لے جایا جائے گا، جب جہنم کی گرمی اس کے قریب آئے گی تو پیاس کی وجہ سے اس کا حلق سوکھنے لگے گا، وہ پریشان ہوئے گا، فرشتوں سے کہے گا فرشتوں مجھے پانی پلاؤ، میری زبان سوکھ کر کانٹا ہوئی جا رہی، مجھے پانی پلا دو، لیکن فرشتے کہیں گے یہاں پانی نظر نہیں آتا، اتنے میں اس کو ایک شخص ہاتھوں میں پانی کا پیالہ لیے ہوئے نظر آئے گا، وہ فرشتوں سے کہے گا کہ دیکھو دیکھو فلاں شخص جا رہا ہے، اس کے ہاتھ میں پانی ہے، اس کو بلاؤ اور اس سے پانی مانگ لو تاکہ میں پانی پی لوں، اس کو قریب بلایا جائے گا، فرشتے کہیں گے کہ اس سے اب تو خود ہی پانی مانگ، وہ کہے گا مجھے پانی دے دو، میرے حلق سوکھ چکا ہے، زبان کانٹا ہو چکی، تو پانی والا کہے گا کہ پانی یہاں فری میں نہیں بڑھتا ہے، پانی کے بدلے میں کچھ چاہیے، تو وہ کہے گا کیا چاہیے، کہ یہاں تو کیا کوئی پیسہ کوڑی تو ہے نہیں، نیکیاں ہی ہیں، کہ مجھے اپنی نیکیوں میں سارا حصہ دے دو، وہ چند گھونٹ پانی کے لیے، کیونکہ پیاس کی شدت اس قدر ہوگی، اپنی آدھی نیکیاں ان چند گھونٹ پانی کے بدلے میں دے دے گا، پھر تھوڑی دیر کے بعد پھر پیاس کی شدت ہوگی، بچی کچھ ہی نیکیاں تھوڑی دیر بعد دے دے گا، واپس گھما کر وہیں لایا جائے گا جہاں نیکیوں کا ڈھیر لگا ہوا تھا، اب اس کو حکم ہوگا، وہ کہے گا میری نیکیوں کا ڈھیر کہاں ہے، کہ میری اتنی ساری نیکیاں تھیں وہ کہاں گئیں، یہاں بہت سارا ڈھیر لگا ہوا تھا نیکیوں کا، میری نیکیوں کو کیا کر دیا گیا، حکم ہوگا کہ تیری نیکیوں کو تو نے کہاں بانٹا، یاد کر، جب اس کو یاد آئے گا دو جگہ میں نے پانی پیا، ان پانی کے بدلے میں اس کی نیکیاں گئی، رب قدیر یاد دلائے گا، اے میرے بندے تو مجھے یہ بتلا تو نے دنیا میں میرے پانی کو کتنی بار مرتبہ استعمال کیا ہے، تو نے میری دی ہوئی اس نعمت کو کتنی بار پیا ہے، تو نے کس کس کام میں تو نے استعمال کیا ہے، اور ایک پانی ہی کی نعمت نہیں، میں نے دنیا میں اتنی نعمت عطا کی ہے، تو گننا چاہے تو میری نعمتوں کا شمار نہیں کر سکتی، اب بول تیری نیکیاں ختم ہو گئی، اب جنت میں کیسے جائے گا، پھر عرض کرے گا رب قدیر تو اب اپنی رحمت سے ہی مجھ کو جنت عطا، میرا کہنے کا مقصد آج ہم رب کے احسانوں کو بھول گئے، آج دنیا دار دنیا کا کوئی انسان ہم پر ذرا سا احسان کر دیتا ہے تو وہ ہر وقت اس احسان کو زندگی کے ہر حصے میں جتانے کی کوشش کرتا ہے، اور ہم بھی اس احسان کے بدلے میں اس سے بڑے شرمندہ ہوتے ہیں، کاش ہم یہ خیال بھی کر لیں کہ جس رب نے ہمیں یہ زندگی عطا فرمائی ہے اس پر کتنا بڑا احسان، پھر زندگی کے ساتھ ساتھ اس کا اور بڑا احسان کہ اس نے ہمیں انسانی شکل میں پیدا فرما دیا، اس سے بڑا احسان کہ رب قدیر نے انسان بنایا، زندگی عطا فرمائی،
ایمان والوں میں شمار ہوگا. یہی نہیں، سب سے بڑا احسان اس نے اپنے محبوب کی امت میں پیدا کیا.